رزق روز دے مجھ کو میرے حسین میرا رزق روز دے مجھ کو توجہ نیاز حسین میرے حسین میرا رزق روز دے مجھ کو صدا سے ہے یہ صدا چھوڑنا نہیں چاہتا توجہ ہے کہ انہیں میں تو سیٹ کا آلی تو ٹھڑ لگی ہوئی ہے انہیں میں تو اگر نالے تو نارا داد ریسو تو اچھ گرمی پیدا تھی سی اور تھوڑا زور لے سو تو سی تھوڑا میں ہی میری جیکٹ شیکٹ لے رہی سی میرے حسین میرا رزق روز دے مجھ کو صدا سے ہے یہ صدا چھوڑنا نہیں چاہتا صدا سے ہے یہ صدا صدا سے ہے یہ صدا چھوڑنا نہیں چاہتا علی کا لال تو مانگے بغیر دیتا ہے میں مانگنے کا مزہ چھوڑنا نہیں چاہتا حیدری علی کا لال تو مانگے بغیر دیتا ہے میں مانگنے کا مزہ چھوڑنا نہیں چاہتا اور دوسرا کہتا سنو اصول دین ہے کیا کیا رسول سے پوچھو شاہ صاحب اصول دین ہے کیا کیا رسول سے پوچھو اصول دین ہے کیا کیا رسول سے پوچھو رسول پاک کی عظمت اصول سے پوچھو میں کہتے لیے چوتھی سطر پڑھنی ہے بندہ چوک کوئی نہیں رہنا انشاءاللہ اصول دین ہے کیا کیا رسول سے پوچھو رسول پاک کی عظمت اصول سے پوچھو 107 چکل ہے اور رسول پاک کی عظمت اصول سے پوچھو کبھی کسی کو جو لکھنا پڑے رضی اللہ یہ لفظ لکھنے سے پہلے بطول سے پوچھو سارے بولے سو حیدری رسول دین ہے کیا کیا رسول سے پوچھو رسول پاک کی عظمت اصول سے پوچھو کبھی کسی کو جو لکھنا پڑے رضی اللہ یہ لفظ لکھنے سے پہلے بطول سے پوچھو بڑی مہربانی جائے ہمارے بزرگ نوجوان مہربانی کریں اگو تشریف گینا ٹھیک ہے نا میں کہ ان کو جی نہیں آتا ایسی کوئی حرکت نہیں کی تھی وہ بانی ایک مجلس چھوٹ گئی ہے ستاوی رجب والے ستاوی رجب انشاءاللہ میں اور کوشش کرنا بھی ہے کہ لائن بڑھا کے میں پڑھا انہوں نے مجلس چھوٹ گئی ہے فوت کیے کو گئی ہے اور ریل ہو گئی ہے کہ میں علاقے ستاوی رجب کوئی مجلس ہی نہیں پڑھے اللہ میاں تک وزدہ رکھے ایک قطعہ ربیہ سنو جو لوگ آوالے ان کی پیشانی پہ پوسا دو گلے سے لگ کر سر جی ان کی پیشانی پہ پوسا دو گلے سے لگ کر کن کی سن کے جو نام علی شاد ہوا کرتے ہیں اللہ تک آباد رکھے اللہ میاں تک وزدہ رکھے ان کی پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ سن کے جو نام علی شاد ہوا کرتے ہیں
107 چاکا لیو سن کے جو نام علی میں صدر پڑا صدر نمی اگر یہ صدر نہ سنی ہوئے ان کی انہ دے ہاتھ چومو انہ دے پیشانیاں چومو انہ دے چہرے چومو انہ دے سر چومو جڑے علی دے نام سن کے خوش ہوں دے ان کی پیشانی بڑی مہربانی ان کی پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ کر بابے بھائیان ان کی پہ نذیر حسین ان کی پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ کر سن کے جو نام علی شاد ہوا کرتے ہیں اور دشمن حیدر کرار سے بچو ایسے جیسے بھیگے ہوئے کتے سے بچا کرتے ہیں پیشانی پہ بوسا دو گلے سے لگ کر سن کے جو نام علی شاد ہوا کرتے ہیں اور دشمن حیدر کرار سے بچو ایسے جیسے بھیگے ہوئے کتے سے بچا کرتے ہیں کیا بات ہے ایک سلوات تو پڑھو چپ لگا بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات ام سلام اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا اللہ تک وہ بات رکھے جائے علی رنانہ لیا اس نے تمام بزم کا ایمان پڑھ لیا ایمان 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 اس نے تمام ایمان پڑھ لیا عرض کر اور پھر جواب میں کہا جس نے بھی آئے لی اس نے بس ایک سانس میں قرآن پڑھ لیا حیدری ہاتھ بلند کر کے حیدری تریجا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری ختم ہو گئی ٹھاٹ ختم نہیں ہو گئی ٹھاٹ کتے رہ گئی ٹھاٹ بھوک گئی سردی جو آ گیا ہے جو آ گیا ہے
لگتا ہے مرن امام دی صدر بھی پڑھدا بقا کی نوید نوید ادن خوشی کی خبر میں قصیدہ شروع نہیں کیتا اس واسطے جو میرے مزرگ میرے پیرا آدھے پہ میں علی پاک میرے پاس دیکھ سو میرے پاس نیاز حسین میرے پاس دیکھ سو نیاز حسین میرے پاس میں تہاڈے واسطے ہی جتنی محنت کرنی ہے جتنا پد کر رہا ہوں جتنا بانیان دی کوشش تہاڈے واسطے جو آ گیا ہے بقا کی نوید لگتا ہے تمام حسن اسی کی خرید لگتا شمان بہلول دی فوج ہے میں کو سمجھا دی پئی ہے میں نے گڈے دا بیٹا کہ جی میں انہاں دا دل لگ انہاں دی اج دی عادت پئی ہوئی اے ساری زندگی انہاں دے کم پاس اے علی والے دے بچے ہیں اے شیعہ نے حیدر اقرار دے بچے ہیں اے ناد علی دی لوری دے پلے ہوئے بچے ہیں خرید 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 لگتا ہے عرض کرے جسے خوشی نہیں مہدی کی پاک آمد کی قسم خدا کی وہ بندہ یزید لگتا اللہ پیادے سارے زمانے کو سکھی دیتا ہوں
لفظ تھوڑے لیکن کیا لفظ آج پھر سارے زمانے کو سخی دیتا ہوں تاکہ ذہن وچ قافیہ بیٹھ جائے سخی دیتا ہوں دوجا علی جاگ دیو آواز ہے قدرت آئی اللہ جانے 107 تالے میری سطر سن دے یا نہیں سن دے لکا رہی چمو ہاتھ کٹے دے یا نہیں کٹے دے آواز ہے قدرت آئی اپنے ہی نور سے یہ نور بتایا میں نے غور کرائے توجہ کرائے انا آتو اینا کل کوثر فصل لیل رب کا ون ہر انا شان اکا ہوا الابتر ابتر آدھر بے اولاد ابتر آدھر بے نام و نشان کچھ کی نہ کہہ رسول کو میڑا ملیا رسول بے اولاد رسول بے نام و نشان اب ترے عاشق تو گل چنگی نہیں لگی یار کڑے خیال ہے جو میں ایک باریک شعر پڑھنا ہے ایک باریک گل کرنی ہے پتہ نہیں کہیں دی سمجھ چ آوے پتہ نہیں کہیں دی سمجھ چ نہ آوے سخی دیتا ہوں علی دیتا ہوں قبرہ بنا نہیں 107 تا لے او وسیمہ با وسیمہ با حسن دی آمد پڑھدا ہے آیت قران دی پڑھدا ہے رسول اللہ دی گل کریندا ہے او کڑیاں نال کڑیاں رلاوا آواز قدرت آئی او میرے محبوب کو اب ترا کھڑ والے او میرے رسول کو بے اولاد کھڑ والے میں اللہ پیا نا پنہی بڑی مہربانی اللہ میرے تک سلامت رکھے نہ رہے نری ساری زندگی محمد نواز ہے کو نواز سڑے ہی نہیں مبہلے جو محمد کی ہے تا پتر بنا کے گیا ہے تا ہی تگربیہ کرے نہ اپنے ہی نور سے یہ نور بنایا میں نے اپنے محبوب کی حسرت کو مٹایا میں نے آج پھر اس کا میں بیٹے کی خوشی دیتا ہوں آج پھر سارے
چلے بیٹھے ہو نعرہ حیدری سخی دیتا ہوں دوجا علی دیتا ہوں بیٹے کی خوشی دیتا ہوں آواز قدرت آئی بیٹے کی خوشی نوازے کی خوشی نہیں زندگی ہوئے تو ارے سنن دی تو ارے سمجھن دی میں وسیم عباس باشر تک ممنونا سلام ہارو بندے کو جیس شیر تداد رہتی ہے او شیر سنوا قیامت تک جب تک جی دے راسو وسیم عباس دا شیر نہ بھول سی 15 رمضان دا شیر پیا پڑھدا جناب امام حسن دی آمد پیا پڑھدا عالم حسین دی عزت سنوا ونی ہے میں دا کیڑا بندہ ہے جے ساری زندگی ہاتھ کھڑا نہیں کیتا جے ساری زندگی زبان چ بول کے داد نہیں دتی اج وسیم عباس شیر پیا پڑھدا ہے آواز قدرت ہے جاؤ جبریل درا جا کے یہ زہرا سے کہو کی ولادت بھی مسلم ہے خوشی دیتا ہوں ولی دیتا ہوں آواز قدرت آئی ہے میری فارت مجھے
قصیدے پڑھ دا اللہ میاں تا کو قصیدے میں بہت سارے میرے کول موجود ہیں میں 14 سفر دے اگر میرا بندا ہے پروگرام انشاءاللہ تعالی ویسے میری 90% کوشش ہے کہ میں شاہ صاحب دی مجلس پڑھ 17 سفر بھی پڑھنی سر جی میں ایک قصیدہ پڑھنا نہیں میں اپنا ٹائم دے وچ پڑھنا چاہنا قصیدہ لیکن اے میں جدی پشتی ذاکرہ میں پیو ڈالے تو ذاکرہ میرا والد ذاکرہ مرحوم و مغفور قاضی صفدر صاحب قاضی جی بالکل اتھے پڑھ دے رہن قاضی صاحب انہاں تو بعد بسم اللہ جناب قاضی صاحب انہاں دے والد صاحب او بھی اپنے علاقے دے ذاکرہ گمنام جی وی ذاکرہ نے اسا میں اپنی زندگی وچ میرا سارا ٹبر ذاکرہ دے سبحان اللہ سارا نکا نکا باہر نکلے تے بچے ذاکرہ ہوں سارے گھر جو اور کام بھی کوئی نہیں ہوتا یہ خطبہ پڑھی نہ پہ تو ربائی پڑھی نہیں پہ یہ نہیں مسائب ہیں فضائل ہیں یہ کام ہی ہے اچھا خان جی میں بڑے بڑے کیسٹا سنی آتے بڑے بڑے ذاکر تو تو صحیح بڑے پرانے سننے والے موجود ہو میں کہے تو یہ موضوع سنے یا نہیں اگر تو تسی کتوں سنے ہوئے تو تسی راسری بہن ٹھیک ہے جی یہ تو کھلی گل ہے میں موضوع پڑھتا پیا موضوع رسنا اتنی جی سطح سے موضوع پتا لگ سی ٹھیک ہے جی یہی جانا سبحان اللہ سبحان اللہ یترب دی پاک زمین زندگی ہوئے سیانے مومنہ دوں پتہ لگ گیا ہے حسیم عباس کے پڑھنا چاہتا ہے میں نے پاس طریقہ ہے تے شعر مکمل پیا کرے نا سبحان اللہ شادی اچ نہ بولے سی عباس دی او کڈن بولے سی یا تے نہیں لگ جائے شادی بی بی
عمر بن عیرہ دیئے میرا حسین بچڑا تو عباس دا سردار ہے عباس تیرا نوکر ہے تو عباس دا وڈا پھرا ہے عباس تیرا چھوٹا پھرا ہے میرا حسین بچڑا میرے غازی دی شادی تیار ہے اج رات میرے پتر کو مہندی لگنی ہے تو جو عباس دا وڈا پھرا ہے تو جو عباس دا سردار ہے مہندی دے انتظامات نسا مہندی دے ارینجمنٹ نسا امام حسین فرمیندا اما گھبراؤ نہیں نہیں میں خود برین دا باغ وچوں اج مہندی خود چنو بھائی بیٹھے ہو سننے والے سارے بولے سو حیدر علی اللہ تک وہ بات شاد رکھے امام حسین علیہ السلام ماں دے پاسے مخاطب ہو کے ادن اما گھبراو نہیں نہیں میں خود برین دا باغ وچوں اج مہندی خود چنو بھائی باب الحوائج دی شادی پیا پڑھدا شادی دے صدقے اللہ تہاڈی مشکلات دور فرماوے نیاز حسین شیر سنائے امام حسین فرمائے میں کھول دے برین دا باغ وچوں اج مہندی خود چن بھائیے بالکل گھبراونا نہیں بی بی آدھی حسین تو جو آدھے بھیڑا مہندی لے سر کیا صرف مہندی لگ سی امام حسین فرمید رمہ بالکل نہیں گھبراونا انہوں مہندی لگ سی گا دی کو انہوں ہورا سہرے گا یا حسین یا شاہ جی آئے دری جیدے رہو بستے رہو شیر سنائے اور چپ نہ روائے امام حسین فرمائے انہوں مہدی لگ سی گا دی کو انہوں را سیرے گا دے جیتر مہدی لگ دی را سے قرآن پری دے را سے میں کون جبرین نسا آج عرش تو کھینے آتے تو سمیں دی وچ بسر پر وے انہوں لنگر چل دے زندگی ہوئے
گئی مہدی والی رات چڑھ پیا چاچا لدی بڑی توجہ نہیں میرے پاس برام دیا لو پچھلے ہو آخری لہر تو بالکل چپ پہ شادی چپ گزر گئی میری علی رات چڑھ پیا چانجا لدی اچھا میں بڑا سو عباس مولا دی مہندی پڑی میں تو کہہ تھی سنی فدا حسین جڈیر کو مجھے سترا سنی انہوں نے کیسٹ وہ پرانی کیسٹ ہے جنہیں ایک دو سترہ ہونا تاتا لفظی پڑھی ہے قصیدہ تک ہے پڑھے نہیں ہے باز مولا بازی مولا دی شادی تک قصیدہ تک ہے لالا پڑھے ہی نہیں مولا علی دی شادی زمانہ پڑھ دے بازی عباس دی میں دی پڑھی کھڑا تے ہونا سیرا مندی پیا پڑھ دا ونجو چڑھے زمانہ ستا سال تو لوکن اٹھ سال تو لوکن داد نہیں نکلی سکتے ساٹھ لگ جائے قاضی عباس دی سیرا مندی پیا پڑھدا گزر گئی مہدی والی رات چڑھ پیا چانجا لدی نیاز حسین میرے پاس نہیں کہے قریشی کٹھے ہاشمی کٹھے سارے شریک کٹھے طرح طرح دے سہرے طرح طرح دی ویلا آواز قدرت ائی جبریل جی رب جلیل جلدی کر میرے نائب علی دے گھر ون علی دا سونا پتر عباس ہی اون دی سیرا مندی تیار ہے تے میں اللہ آرڈر پیا کرے نا پیسے نا بندے ہاں جی ایک سیرا سلامی کے بعد
کی نے شادی او 13 سفر تے 14 سفر تے ایک تو مصرے نے بھائی کی فرمائش دی او ذرا سن لو ان اعلان تے ایک ہوندی لفظ ایک ہوندا لعنت جس لے پوں سانی ہو وجن جاگ دے اٹھ اڑ گئے یہ لعنتیں یہ عرش سے پرست لعنتیں دشمن علی تیرا نصیب ہے حیدری زندگی ہوئے یہ لعنتیں